हेलो एवरीवन। देखें, आप किसी भी रिलीजन से ताल्लुक़ रखते हैं, डजेंट मैटर कि आपके पास बिल्कुल भी पैसे नहीं हैं और आप किसी मुसीबत में फंस गए हैं और आपने उस मुसीबत से निकलना है, लेकिन ना आपके घर वाले आपके साथ कोऑपरेट करते हैं, ना आपकी कोई दोस्त है जो इस बात को समझे, मतलब कोई भी नहीं है। तो उस सूरत में एक छोटा सा, आप इसको कह लें, रिचुअल है, तरीका है। इसको अगर आप करेंगे तो इससे ये होता है कि जिसको कहते हैं ना कि गैब से, यानी कि अनदेखी स्पिरिचुअल हेल्प आपके साथ, स्पिरिचुअल फोर्सेस आपके साथ जो है जुड़ जाएंगी और आपके फेवर के लिए काम करेंगी। अब इसके लिए करना क्या है, बेसिकली सिंपली आप जिस भी रिलीजन से ताल्लुक़ रखते हैं, हिंदुइज़्म, सिखिज़्म, मुस्लिम, डजेंट मैटर, ठीक है, आप अकेले बैठ जाएं और इस बात को सबसे पहले समझें कि हम जब भी दुनिया में आते हैं, हर इंसान को स्पिरिचुअल गाइड्स असाइन होते हैं। स्पिरिचुअल गाइड्स बेसिकली वो होते हैं कि जैसे जब भी कोई इंसान दुनिया में आता है, उसके साथ एक ख़ास स्पिरिचुअल फोर्सेस भेजी जाती हैं जो उसके फेवर में होती हैं। कुछ चीज़ें इंसान के अगेंस्ट काम करती हैं, कुछ फेवर में। हर इंसान के साथ उसके स्पिरिचुअल गाइड्स, उसके एंसेस्टर्स, और आप उसको कह लें कि गार्डियन एंजल्स, इस तरह की फोर्सेस मौजूद हैं। अब ये है कि वो फोर्सेस बाय इटसेल्फ काम नहीं करती, आपको उनको इन्वोक करना पड़ता है, उनको बताना पड़ता है, उनको कहना पड़ता है कि आपको इस चीज़ की ज़रूरत है, और फिर वो आपको उस चीज़ में उस तरह से हेल्प करते हैं। लेट्स सपोज कि आपको कोई बड़ी प्रॉब्लम आ गई है, ना आपके पास पैसे हैं, ना कुछ और आप कर सकते हैं, और अब आपने इनसे हेल्प मांगनी है। हेल्प मांगने का सबसे अच्छा तरीका ये है, अगर आपके जिस्म में हिम्मत है तो शॉवर लें, वाइट कपड़े पहने, अच्छे से शॉवर लें, जिस्म को साफ करें, पाक करें, नमक है तो वो भी मलें, सिनेमन बाथ ले सकते हैं आप, ठीक है। ये बात लेने के बाद आपने अकेले बैठ जाएं, और अकेले बैठ के अगर आपसे बात लिया जाता है, वेल एंड गुड, बात नहीं भी लिया जाता कोई बात नहीं, क्योंकि एट द एंड ऑफ द डे स्पिरिट हमारा क्लीन होता है, ठीक है ना। रूह के ऊपर भार वगैरह हो सकता है, बोझ हो सकता है, जो कि जिसकी वजह से मैं आपको ये बात की बात कहती हूँ बार बार। नहीं तो फिर इसके विदाउट ही, चाहे आप बिस्तर में लेटे हैं, रो रहे हैं, कुछ भी है, आपका जो भी प्रेयर का तरीका है, जैसे हिंदू लोग हाथ जोड़ के करते हैं, कुछ भी, जस्ट आपने अपनी आंखें बंद करके कनेक्ट करना है और आपने कहना है कि मैं अपने तमाम गार्डियन एंजल्स को, अपने तमाम स्पिरिट गाइड्स को, अपने तमाम एंसेस्टर्स को, अपने तमाम लव्ड वंस को जो इस दुनिया से जा चुके हैं, अपने तमाम उन आप कह लें कि गॉडेसेस को, गॉड्स को, या जो भी आप इनको नाम देते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे हिंदुइज्म में बहुत ज़्यादा मल्टीपल गॉड्स का कॉन्सेप्ट है। उसके मुताबिक आपने जिस भी मज़हब से आपका ताल्लुक है उसके मुताबिक, जैसे सिख लोग कहते हैं कि हम गुरु को, अपने जो भी आपके गुरु हैं उनका नाम लें, ठीक है। और मुस्लिम्स जो हैं वो अपने प्रॉफिट, पीस बी अपॉन मोहम्मद जो हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनका नाम लेते हैं। इस तरह से आपने ये बात कहनी है कि अब मैं अपने तमाम स्पिरिट गाइड्स, एंसेस्टर्स, स्पिरिचुअल टीचर्स, जो भी स्पिरिचुअल फोर्सेस हैं जिनके साथ इस तरह की ट्रेजेडी हुई हुई है, जिस तरह की ट्रेजेडी से मैं गुजर रही हूँ या मैं गुजर रहा हूँ, मैं उनको इन्वोक करती हूँ और मैं उनकी हेल्प मांगती हूँ, और मैं उनसे कहती हूँ कि आज वो मेरे साथ इस चीज़ में खड़े हों। और उसके बाद आपकी जो भी प्रॉब्लम है, आप अपनी पूरी प्रॉब्लम बोलें, और प्रॉब्लम बोलने के बाद आप उनसे कहें कि मुझे इसमें रास्ता दिखाया जाए। मतलब देखें, बात करने का मकसद है कि जो प्रेयर आप निकालेंगे अपने मुंह से, वो जुबान से ना हो, दिमाग से ना हो, वो दिल से या रूह से आनी चाहिए। तभी आप, अगर आपने स्पिरिचुअल रियाम के साथ कनेक्ट करना है तो आपका स्पिरिट कनेक्ट होगा तो कनेक्शन बनेगा। यहाँ से कनेक्ट करके आप ये बातें बोलें कि आपको उस चीज़ का रास्ता दिखाया जाए, आपको हेल्प की जाए, आपके लिए डिवाइन गाइडेंस की जाए, आपको कोई साइन दिया जाए। आप चाहें तो ऐसे भी कह सकते हैं कि वो अगर आपकी विश को सुन लिया है उन्होंने, या आपकी बात को मान लिया है, तो आपको कोई नंबर्स नज़र आ जाएं, कोई पिजन नज़र आ जाए, कुछ भी। बट ये तरीका बिल्कुल आप कह लें कि चीपेस्ट वे है स्पिरिचुअल आर्मी को अपनी तरफ करने का। अदरवाइज अगर हम स्पिरिचुअल वर्ल्ड में इंटरफेरेंस करते हैं एंटिटीज़ के साथ, तो हर चीज़ की हमें आप कह लें कि या तो प्रोटेक्शन करनी पड़ती है या कोई प्राइस पे करनी पड़ती है।
so many things. لیکن کیونکہ یہ فورسز پازیٹیو فورسز ہیں اور یہ آپ کی سائڈ پہ ہوتی ہیں, then you know you can always invoke them without سوچے کہ یہ چیزیں آپ کو ہارم بھی نہیں کرتی ہیں. بیسکلی یہ آپ کے اپنے ہی انسیسٹرز ہیں, آپ کی اپنی ہی پچھلی آپ کہہ لیں فیملی ہے جس کے ساتھ آپ کنیکٹ کر کے ہیلپ سیک کرتے ہیں. اور اس کی ایک ایگزامپل ہے جیسے کوئی فیمیل ہے, کچھ فیمیلز جو ہیں ہندوازم میں جیسے وہ کالی ماتا کو انووک کرتی ہیں, ان کی کوئی لائف سٹوری ہے ان کے ساتھ ریلیٹ کر کے. کچھ جیسے سکھزم کے لوگ ہیں, جب ان کو لائف میں مشکل بہت زیادہ آتی ہے تو وہ گرو رام داس جی کا نام لے کے اپنے اندر پیشنس اور ان چیزوں کو انووک کرنے کی کوشش کرتے ہیں. سو جس بھی ریلیجن سے آپ کا تعلق ہے, دیکھیں انڈرسٹینڈ کریں, یہ جو اسپریچول چیزیں ہوتی ہیں, اسپریچول معاملات ہیں, وہ ریلیجن سے تھوڑا سا آپ کہہ لیں کہ ہٹ کے ہے. کیوں؟ کیونکہ روح جو ہے اٹ سیلف, روح کا مذہب آپ کہہ لیں کہ نا کیا ہمارا ریلیجن ہے یا یہ وہ ایک ڈفرینٹ چیز ہے. لائک ریلیجن ہونا ایک ڈفرینٹ چیز ہے, اسپریچول ہونا ایک ڈفرینٹ چیز ہے. سو آئی ہوپ آپ کو سمجھ آ رہی ہو کہ میں کیا بات کہہ رہی ہوں. اچھا, یہ آپ نے میتھڈ کرنا ہے, اور یہ میتھڈ آپ نے صرف ایک دفعہ نہیں کرنا ہے, آپ اس کو دن میں 2 دفعہ کریں, 3 دفعہ کریں. یہ میتھڈ کرتے ہوئے اگر آپ جیسے میں نے کہا بات لے سکتے ہیں, بات لے لیں, نہیں لے سکتے کینڈل چلا لیں, وائٹ کینڈل چلائیں, ٹھیک ہے. اور سم ٹائمس آپ یہ ہے کہ جب آپ اپنی پریئر وغیرہ کریں تو بے شک آپ کو رونا آئے تو کھل کے روئیں, اور جب آپ روئیں تو آپ نے دھیان رکھنا ہے آپ کو کوئی ویژن تو نہیں آتا, کسی کا چہرہ تو نہیں نظر آتا, کوئی چیز تو نہیں دکھتی, تو موسٹ لائکلی ان چیزوں کے اندر آنسر ہوتا ہے یا گائیڈنس ہوتی ہے. اس کے علاوہ جو اور کچھ لوگ کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ وہ فلیم کو بھی دیکھتے ہیں, کینڈل کا اگر فلیم ہو, اگر آپ اس طرح کا کنیکشن کوئی فیل کرتے ہیں تو آپ یہ بھی کر سکتے ہیں. اور اگر آپ ایک ایسے پرسن ہیں جن کی لائف میں لیٹلی بہت زیادہ ڈارکنیس چل رہی ہے, پلیز انڈرسٹینڈ آپ کے اندر کہیں نہ کہیں لائٹ کا ایسپیکٹ موجود ہے, کیونکہ اس وقت جتنے بھی لائٹ ورکرز ہیں یا گاڈ کے آپ کہہ لیں کہ گاڈ کے چاہنے والے ہیں یا وائٹ لائٹ کے پروٹیکٹر ہیں, کوئی بھی آپ ان کو نام دے لیں, وہ لوگ کو بہت زیادہ آپ کہہ لیں کہ چیلنجز فیس کرنے پڑے ہیں ڈفرینٹ فارمز میں, کیونکہ ایول خود تو ڈنڈا لے کے ہمیں کچھ نہیں کر سکتا. سو ایول کا طریقہ یہی ہے کہ وہ ہمیں ہمارے فائنینسز سے, رشتوں سے, ہیلتھ سے, مختلف چیزوں سے ہمیں اٹیک کرتا ہے. اگر آپ ان لوگوں میں سے ہیں جن کو ریسنٹلی یہ چیز ان کی لائف میں بہت زیادہ انکریز ہوئی ہے, دین کانگریٹس, آپ کے اندر کہیں نہ کہیں خدا کی لائٹ, گاڈ کا نور, کوئی بھی آپ نام لے لیں, یہ چیزیں آپ کے اندر موجود ہیں. سو دیٹ از وائی دیکھیں ڈارک چیز اسی کو اٹیک کرے گی, ڈارک چیز وہیں آتی ہے جہاں پہ لائٹ ہوتی ہے. سو بغیر اگر آپ کے اندر روشنی ہی نہیں ہے تو ڈارکنیس آپ کی طرف کیوں آئے گی. باقی کچھ اور تو چھوٹی موٹی ٹپس ہیں, وہ یہ ہیں کہ رات کو سوتے ہوئے اپنے مرر کو کور کر کے سونا, کیونکہ مررز جو ہیں پورٹلز ہوتے ہیں. فون ہے اگر تو اس کی اسکرین کو دوسری طرف کر کے رکھنا, باتھ روم کا ڈور بند رکھنا, کموڈ کا ڈھکن نیچے رکھنا, اور ہو سکے تو اپنے روم میں فلاورز یا پلانٹس زیادہ سے زیادہ رکھنا, لیکن یہ دھیان رکھ کے کہ کیا کہتے ہیں وینٹیلیشن ہوتی رہے, کیونکہ رات کو کاربن ڈائی آکسائڈ ہوتی ہے. سو اس بات کا دھیان رکھ کے یہ چیزیں نیگیٹو انرجی کے ساتھ ہیلپ کرتی ہیں, اور کچھ نہیں. اگر آپ کی لائف میں آپ کہتے ہیں کہ پیسوں کی کمی ہے, اگر آپ کو بلی آس پاس, اگر آپ کے اپنے گھر میں آپ نہیں رکھ سکتے, آپ کے ساتھ نیگیٹو انرجی کا مسئلہ ہے یا پیسوں کا مسئلہ ہے, بلی رکھ لیں. نہیں رکھ سکتے تو پھر باہر کوئی بلی ہے تو اس کو ڈیلی بیسس پہ کھانا دیں. جانوروں کو کھانا دینا, پودوں کو پانی دینا, پرندوں کو کھانا دینا, کسی غریب کی مدد کرنا, یتیم جیسے لوگ ہوتے ہیں, جیسے اولڈ ہاؤسز ہوتے ہیں, وہاں پہ لوگوں کو جا کے ان کو ٹائم دینا, ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنا, ڈونیشنز کرنا, اپنے بلڈ کی ڈونیشن کرنا. جیسے کچھ لوگوں کو اگر لگے کہ بہت بڑا بھار آ گیا ان کے وجود پہ, یا تو یہ ہے کہ وہ لوگ خود گوشت کی قربانی دیتے ہیں, گوشت کو ہاتھ لگاتے ہیں, ٹھیک ہے نا, گوشت جو کٹا ہوا اس کو اپنا ہاتھ لگا کے دے دیا. نہیں تو پھر خود کہتے ہیں جیسے جان سے آپ اپنی کسی چیز کی قربانی دیتے ہو, یا جان سے کچھ آپ باہر نکالنا چاہتے ہو, خاص طور پہ جیسے کارما کا اگر کوئی رول اس میں ہو تو وہ بلڈ ڈونیشن بھی ہے. سو یہ چیزیں آپ کو ہیلپ کریں گی. باقی دیکھیں
میرے پاس جو میجورٹی آف لوگ جن کو میں دیکھتی ہوں نا وہ یہ ہیں کہ جو بہت زیادہ پریشان ہیں، دن بدن ڈل جائے جا رہے ہیں. جیسے میں نے کہا نا کہ یہ ڈارکنیس ایک بلیک ہول کی طرح ہے، یہ آپ کو اپنے اندر سک کر لیتی ہے. سو انڈرسٹینڈ کریں اس چیز کو. اس دنیا کے کچھ لاز ہیں، میں آپ کے ساتھ ٹپس شیئر کرتی ہوں، نو ڈاؤٹ یہ ٹپس ان میں فائدہ ہے. لیکن جب تک کوئی انسان، فار ایگزامپل اگر آپ کوئی فزیکل چینج اپنی لائف میں دیکھنا چاہ رہے ہیں جس میں آپ کہیں کہ اس لیول کا چینج ہے جو آج تک آپ فری چیزوں کے ساتھ اس کو نہیں اچیو کر پائے، دین دیٹ مینس کہ آپ کو ایکشن لینے کی ضرورت ہے. کیونکہ یہ دنیا بیلنس فورسز پہ چلتی ہے، اپوزنگ فورسز پہ. جتنا آپ اسپینڈ کریں گے اپنی ذات کی ویل بینگ پہ، اپنے مائنڈ کی ویل بینگ پہ، اپنی کسی بھی چیز کی ویل بینگ پہ، اتنی زیادہ وہ چیز آپ کی لائف میں انکریز ہوتی ہے. اور جیسے بہت سے لوگ آگے کہتے ہیں کہ پلیز ہمیں فری میں بتا دیں، میں پریشان ہوں. دیکھیں، ہمارے ہیلر ہونے کا، گرو ہونے کا، ٹیچر ہونے کا، کچھ بھی ہونے کا کیا فائدہ اگر ہم لوگوں کے درد دور نہ کریں؟ تو پھر ہم کیا ہیں؟ ہم کچھ بھی نہیں ہیں. لیکن تھنگ از دس کہ ہم جب بھی یونیورس کے لاز ہیں، آپ بھی اپنی لائف میں اس چیز کو امپلیمنٹ کر لیں. آپ کسی کے لیے کوئی چیز فری کرتے ہیں تو آپ کو یونیورس اس چیز کو ایز اے کرنسی لیتی ہے اور پھر اسی کی بیسس پہ آپ کو ٹریٹ کرتی ہے. یہ چیز سب لوگوں کے معاملے میں نہیں ہوتی. کچھ سولز اس دنیا میں پیدا ہی اس طرح ہوتے ہیں اور آتے ہی اس طرح. ان کا کارما یہ ہوتا ہے کہ انہوں نے فری میں لوگوں کی ہیلپ کرنی ہوتی ہے. کچھ سولز اس طرح کے نہیں ہوتے. می بینگ مائی سیلف، آئی ایم اے ویری کارمک انڈیویجول. اور میں خود بھی لوگوں کو یہی بتاتی ہوں کہ آپ اگر آپ نے کسی سے فائدہ لینا ہے، خاص طور پہ اگر کوئی کارمک پرسن ہے، کوئی ہیلر ہے، تو آپ ان کے ساتھ ایک تو پہلی بات، یا تو اگر آپ نے چلنا ہے تو فیئر ہو کے چلیں، ادروائز مت چلیں، کیونکہ یہ چیز الٹا آپ کو بیک فائر کر دے گی. سو برا کسی بھی ہیلر کا، کسی پروٹیکٹر کا، جیسے ڈسیبلڈ لوگ ہوتے ہیں ان کا کبھی بھی برا مت سوچیں، نہ ان کی طرف برا کرنے جائیں، کیونکہ ایسے لوگوں کے ساتھ خدا کی فورس ہوتی ہے، ایسے لوگوں کے ساتھ وائٹ لائٹ ہوتی ہے، ایسے لوگوں کے ساتھ گارڈین اینجلز ہوتے ہیں، بہت سی چیزیں ہوتی ہیں. اور ایسے لوگوں کے ساتھ دعائیں ہوتی ہیں جو انہوں نے بڑا عرصہ بڑا کچھ کر کے اکٹھی کی ہوتی ہیں. سو اس بات کا دھیان رکھیں اور ایکشن لینا سیکھیں اور ایکشن لیں. یہ چھوڑ دیں سوچنا کہ زندگی بہتر ہو جائے گی، آج ہو جائے گی، کل ہو جائے گی، میں صبر کر لوں، میں اچھا یہ ویڈیو دیکھ لوں. نہیں، ایسے بہتری نہیں آتی. آپ کو ایگزیکٹ فزیکل سٹیپس لینے کی ضرورت ہے. بے چارگی کے عالم سے نکلیں. یہ باتیں کہنا کہ بھئی میرے پاس جاب نہیں ہے ابھی، یا میرے ابھی اتنے فائنینسز نہیں ہیں، سب کے ساتھ دیکھیں کسی کے پاس بھی ہر وقت تجوری کھلی نہیں ہوتی ہے. انسان نے ڈیڈیکیٹ اور پرائیورٹائز کرنا ہوتا ہے کہ کیا چیز کو وہ اپنی پرائورٹی بنانا چاہ رہا ہے. تو اپنی لائف میں آپ جس چیز کی ابنڈنس دیکھنا چاہتے ہیں، بیسکلی آپ اس کو اپنی زندگی میں اپنی پرائورٹی بنا لیں. اگر آپ کہتے ہیں کہ آپ کی لائف میں لیٹ سپوز کہ آپ کی مینٹل ویل بینگ اچھی ہو، تو آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنی مینٹل ویل بینگ کے لیے اسپینڈ کریں. صرف باتیں نہ کریں، ویڈیوز نہ دیکھیں، اسپینڈ کریں. چاہے آپ کسی تھراپسٹ کے پاس جائیں، چاہے آپ کسی ہیلر کے پاس جائیں، ڈزنٹ میٹر. لیکن پلیز جہاں جائیں دیکھ کے جائیں، سوچ سمجھ کے جائیں. ایسے پرسن کے پاس جائیں جس کے اندر واقعی ایمپتھی ہو. ایسے لوگ ہوں جو واقعی دل سے کام کرتے ہو، صرف پیسوں کے لیے نہ کام کرتے ہوں. سو سملرلی اگر آپ کوئی ایسے پرسن ہے جو کہتے ہیں کہ بھئی میری لائف میں اچھا پارٹنر آ جائے اور میری جلدی شادی ہو جائے، میں سیٹل ہو جاؤں. اچھا پارٹنر کو اپنی زندگی میں اٹریکٹ کرنے کے لیے آپ کو اپنی فریکوینسی کو رائز کرنا یا ریز کرنا بڑا ضروری ہے. آج کل معاشرے میں اتنی زیادہ ڈیورسز ہیں، ہر دوسرا بچہ یا بچی جو ہے اس کی ڈیورس ہوئی ہوتی ہے. سو اس ڈیورس کے غم کو ہی پروسیس کرنا بہت بڑا ٹاسک ہے، اور ان چیزوں کو اوور کم کرنا، اگر آپ سمجھیں گے آپ جرنلنگ کر لیں گی، یا آپ ویڈیوز دیکھ لیں گی، یا آپ میڈیٹیشن سمپل کر لیں گی، ٹھیک ہے وہ چیزیں کام کرتی ہیں. لیکن جو میں نے دیکھا ہے کہ کسی کی ڈیتھ کا ہو جانا، ڈیورس کا ہو جانا، اس طرح کی جو چیزیں ہیں یہ بہت بڑے گریف ہیں، یہ بہت بڑے سانے ہیں. اور ان سے اوور کم کرنے کے لیے انسان کو نا پوری، جیسے کہتے ہیں نا اسنیک اپنی اسکن اتارتا ہے، ویسے انسان کو چینجز لانے پڑتے ہیں، ٹاپ ٹو باٹم ہر چیز. سو
उसके लिए जो मैं हमेशा रेकमेंड करती रही हूँ, अब भी कहती हूँ, अपने लिए देखें इतनी सी स्पेस बनाएं कि आप कम से कम अपने लिए एक अच्छी मेडिटेटिव प्रैक्टिस अपनी डेली लाइफ में इनकॉर्पोरेट कर सकें. मैं हमेशा लोगों को कहती हूँ, अब भी कहूँगी कि कुंडलिनी योगा हर एक बंदे को मेरे तरफ से मैं तो कहूँगी कि करना चाहिए. पेड क्लासेस होती हैं 1 मंथ की, आपने 1 टाइम पेमेंट करनी होती है, लेकिन उसमें ये है कि आप जैसे ना कि औरतें ख़ास तौर पे जो आती हैं उनके दिमाग लिटरली साइको हो चुके होते हैं स्ट्रेस ले लेके. तो आपके अंदर से ये साइको होने वाला एलिमेंट कम होगा. आपके अंदर जो ट्रॉमा है, जो ग्रीफ है, वो आहिस्ता आहिस्ता रिजॉल्व होगा. जब आप अपना बेस्ट वर्जन बनेंगे, आप अपनी ज़ात को इम्प्रूव करेंगी, आप नीट एंड क्लीन होंगी, आप अच्छे होंगे, सो ऑटोमेटिकली उसी तरह के लोग, क्योंकि आपकी फ्रीक्वेंसी चेंज होगी, उसी फ्रीक्वेंसी के लोग आपकी लाइफ में आएंगे. सो it's very simple and it's not very simple. I hope आपको वीडियो की समझ लगी होगी और अच्छी लगी होगी. आज मेरे फ्रेंड ने मुझे कॉल किया और उसने मुझे कहा कि रमशा, मुझे जो है ना, मेरा एक दोस्त मेरे बहुत करीब आया और उसने मुझे आके कहा कि उनको क्या हुआ है, ये क्यों इस तरह की अजीबोगरीब वीडियो बनाती हैं, कभी हंसती हैं, कभी बिल्कुल रोने वाली हो जाती हैं, कभी गमगीन, कभी ये वो. तो वो मुझे समझा रहा था कि आप जो है ना वीडियो छोटी बनाया करें, 5 मिनट की, और थोड़ा और तरह की बातें तो मैंने फिर उनको बोला, मैंने कहा नहीं, ख़बरदार, जो मेरा दिल करेगा मैंने वही करना है, और जिसने देखना है देखे, जिसने नहीं देखना ना देखे, क्योंकि ये जो बातें हैं ये निकली हैं दिल से और ये जाएंगी दिलों में. जिन दिलों के लिए मैं बनी, मेरी आवाज़ या मेरी रूह बनी है कि उन लोगों ने बेहतर होना है, या वो लोग वाकई उनके अंदर कहीं ना कहीं लाइट है, उन लोगों तक मेरी आवाज़ मेरे ज़िंदा रहते हुए ज़रूर जाएगी. मरने के बाद तो जाएगी, लेकिन इस लाइफ टाइम में देर आर वेरी स्पेसिफिक सोल्स जिन तक ये वर्ड्स या ये चीज़ें पहुँचेंगी, और ये वही लोग होंगे जिनके अंदर कहीं ना कहीं, जिन्होंने बहुत डिफ़िकल्ट चाइल्डहुड देखा होगा, और डिफ़िकल्ट चाइल्डहुड देखने के बाद अगर वो बड़े भी हो गए होंगे तो उनको ज़िंदगी में आप कह लेना कि कभी वो कहें कि उनको सुख का सांस कहीं पे आया हो, या उनको कभी कहीं पे रिलीफ मिला हो थोड़ा सा, तो आई डोंट थिंक सो ऐसा भी हुआ होगा. वो लोग कंटिन्यूस स्ट्रगल का शिकार रहे होंगे, मुसलसल ईवल ने उनको अटैक किया होगा, कभी उनके माँ बाप के थ्रू, बहन भाइयों के थ्रू, दोस्तों के थ्रू, हेल्थ के थ्रू, जेलसी के थ्रू, सो मेनी थिंग्स. सो आप लोगों के लिए ये मैसेज है करेज का, ब्रेवरी का, ऐसे स्ट्रॉन्ग रहने का, टुगेदर रहने का, और मेरा ये बातें बोलना इस बात को सर्टिफाई करता है, या और इस चीज़ का एविडेंस देता है कि देखें, इस दुनिया में कोई कोइंसिडेंस नहीं होते, और अगर मुझसे ये बातें निकल के आप तक पहुंच रही हैं, दैट मीन्स आप में कहीं ना कहीं कोई ना कोई स्पेशल बात है, और आप रियली डिज़र्व करते हैं कि आप अपनी लाइफ को इम्प्रूव करें. बट आपको सिर्फ सोचना नहीं, एक्शंस लेने की ज़रूरत है, अलाइंड एक्शंस और थॉटफुल एक्शंस. आई होप आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी. अगर अच्छी लगी तो उन लोगों के साथ शेयर करें जो शायद सिमिलर सिचुएशन से गुजर रहे हों. नेक्स्ट किस वीडियो पे, टॉपिक पे वीडियो देखना चाहेंगे, प्लीज़ मुझे बताइएगा, और मुझे बहुत ज़्यादा अपनी दुआओं में रखिएगा, क्योंकि गर्मी बहुत है. अपना बहुत सा ख्याल रखें. दिस इज़ योर होस्ट Ramsha Chaudhary signing off with a prayer that may all the hearts who are going through agony, who are going through excruciating pain, who are witnessing turmoil, who are being dealt unjustly, who are being denied anything they rightfully deserve, be given to them. May peace reach those hearts. May there be peace, love, and infinite abundance. Amen. Thank you, everybody. It's been a pleasure. Ramsha Chaudhary signing off. Goodbye.